الصلاة خير من النوم. ارے اس محفل سے اچھی سسرال نہیں ہو سکتی. میں پوری ذمہ داری کے ساتھ یہ بات کہہ رہا ہوں. سسرال میں آدمی وہ کپڑے پہن کے نہیں جا سکتا جن کپڑوں کو پہن کے یہاں آتا ہے. ارے وہاں سالیاں دیکھتی ہیں, سسرال والے دیکھتے ہیں, سالے دیکھتے ہیں, سلیلے دیکھتی ہیں, اور یہاں آنے والے کو میرے مصطفیٰ دیکھتے ہیں. یہاں تو اور زیادہ اچھے لباس میں آنا چاہیے, بہت شاندار انداز میں آنا چاہیے, پورے اہتمام کے ساتھ آنا چاہیے, خوشبوؤں کے ساتھ آنا چاہیے, معطر ہو کے آنا چاہیے. یہاں آنے کے بعد تقدیریں بدل جاتی ہیں, قسمتیں بدل جاتی ہیں, نصیبیں بدل جاتے ہیں, اور افسوس کہ ہمیں اپنی محفلوں میں بیٹھنا تک نہیں آتا. ہمیں اپنی محفلوں میں آنا تک نہیں آتا, اور خاص کر اللہ والوں کی درگاہ پر, اللہ والوں کے آستانے پر, ان کی بارگاہوں میں کیسے آنا چاہیے, کیسے نہیں آنا چاہیے. ایک بڑا مشہور قول آپ نے بزرگوں کا سنا ہوگا, اللہ والے کہتے تھے سنو, جب کسی اللہ والے کی بارگاہ میں جاؤ تو اپنا دل سیدھا کر کے لے جاؤ. کیا لے جاؤ؟ دل سیدھا کر کے لے جاؤ. اور جب ان علماء کے پاس آؤ تو زبان سیدھی کر کے لے جاؤ, اس لیے کہ علماء ظاہر زبان دیکھتے ہیں اور اللہ والے آنے والے کا دل دیکھتے ہیں. تو ہم تو اللہ والوں کے یہاں بھی آ رہے ہیں تو محض دکھاوے کی اور رسم ادا کرنے کے لیے آ رہے ہیں. یہ وجہ ہے ہم سے لوگ کہہ رہے ہیں کہ تھا میں 11 مداروں کو ہو آیا ہوں, اولاد ایک نہیں ہوئی اور اب تک نہیں. جی میں نے تھا مداروں میں گھومتے گھومتے میں تھک گیا ہوں, میری تھا ایک بھی قبول نہیں ہو رہی ہے. بہت چادریں چڑھائی ہیں میں نے, بہت میلادیں پڑھوا, بہت میں نے جا کے نیادیں چڑھائی ہیں, بڑے نذرانے دیے ہیں, بڑی چادریں چڑھائی ہیں میں نے, مگر صاحب میری قبول نہیں ہو رہی ہے. یہ کہتے ہوئے ہم نے سنا ہے لوگوں آ کے کہتے ہیں میں خواجہ صاحب کے گیا تھا, صابر پاک کے گیا تھا, میں قطب الدین بختیار کاکی کی بارگاہ میں گیا تھا, نظام الدین اولیاء کے آستانے پہ گیا تھا, میں بہرہ شریف گیا تھا, میں کچوچا مقدسہ گیا تھا, میں بریلی شریف گیا تھا, میں قطب پیلی بھیت حضرت حاجی شاہ جی محمد شیخ مینا کے آستانے پہ گیا تھا, میری دعا قبول نہیں ہوئی. میرے آنے والے بھائی تو کہتا ہے دعا قبول نہیں ہوئی تو یہ بزرگوں کا نام لیتا ہے, ان بزرگوں کا نام لیتا ہے. ارے ان کی تو شان ہمیں علماء نے یہ بتائی ہے, تو یہ دعا کی بات کرتا ہے, اگر تو صحیح مانا ہے مگر تو نے اپنے آپ کو وہاں لے جا کے ویسا پیش ہی نہیں کیا. پیش کیسے نہیں کیا؟ گھر میں اماں کو مار کے گیا تھا, باپ کو گالی دے کے گیا تھا, اور تم خواجہ صاحب کی بارگاہ کی بات کر رہے ہو, ماں کو گالی دے کے باپ کو ناراض کر کے تم غوث آدم کی بارگاہ میں چلے جانا, اور یہ سوچ کے جانا کہ میں وہاں جاؤں گا غوث آدم میری دعا قبول, غوث آدم میری دعا بارگاہ الہی میں قبول کروا دیں گے, غوث پاک میری مراد پوری کروا دیں گے, میری جھولی بھر جائے گی. نادان انسان ماں باپ کی بددعائیں لے کے ساتھ میں جا رہا ہے اور سوچتا ہے کہ غوث آدم کی دعا قبول ہوگی. سن کان کھول کے جس کے ماں باپ جسے دعا نہ دے, ان ماں باپ کی دعاؤں کے بغیر اس شخص کی
صاحب اپنا درخواد پر شریف کی صدا پہلے آپ میری اولیاء اللہ کے بارے میں تھوڑی سی گفتگو سن لیجیے یا ہے کیا بہت اچھا ان کی شان کیا ہے ان کا مقام کیا ہے میں نے قرآن کی آیت پڑھی بہت سنی ہوگی آپ نے یہ آیت کریمہ اور اس کا اردو میں ترجمہ بھی سنا ہوگا اللہ ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون سنیے ترجمہ خبردار ہوشیار گوش برآواز بے شک اللہ کے ولیوں کو نہ کوئی خوف ہے اور نہ غم خوف اور غم دونوں نہیں ہیں کسے اپنے منہ سے بھی کہہ لو اللہ کے ولیوں ولیوں خوف کسے کہتے ہیں غم کیا چیز ہے دیکھو کوئی بلا آئی اور آ کے گزر گئی ہمارا کوئی نقصان ہو گیا اس پر افسوس کرنے کو کہتے ہیں غم ٹھیک کوئی مصیبت آنے والی ہے جس سے ہمیں کوئی خطرہ لاحق ہو سکتا ہے اسے کہتے ہیں خوف آنے والی کا خوف گزری ہوئی کا غم مگر ایک مخلوق ایسی ہے اللہ کی جنہیں کہا جاتا ہے ولی انہیں نہ گزری ہوئی کا غم نہ آنے والی کا خوف نہ گزری ہوئی کا غم نہ آنے والی کا خوف اچھا یہ ولی کیا چیز ہے یہ لفظ ولی بہت بولتے سنتے ہیں ہم لوگ اس کے بہت معنی ہیں ولی کے معنی دوست سورے آچار ولی کے معنی مددگار ولی کے معنی مطلوب ولی کے معنی طالب ولی کے معنی محب ولی کے معنی محبوب اور ایک معنی اس کا اور ہے جس کے معنی ہے قریب یہ قریب والا جو معنی ہے یہ ہم لوگوں میں بہت بولا اور سمجھا جاتا ہے اسی کو لے کے میں بات آگے بڑھاؤں گا دیکھو یہ ایک معنی اس کا قریب ہے جیسے مثال کے طور پہ کسی نابالغ کی شادی ہو رہی ہے نکاح کا نمبر آئے گا تو قاضی صاحب بلائیں گے بلاؤ ولی کو جی اب ولی کی اجازت کے بغیر نابالغ کا نکاح نہیں ہوگا تو بلاؤ ولی کو تو وہاں ولی سے مراد کون قریب ایسے ہی اللہ نہ کرے کسی کا انتقال ہو جائے خودے کو انتقال تو ہونا نہیں انتقال ہو جائے نماز جنازہ تیار امام صاحب مصلے پہ کھڑے ہوئے ہیں نماز نہیں پڑھا رہے ہیں پورا گاؤں کا پڑھائیے حضرت حضرت کیا کہیں گے ولی کو بلاؤ ولی اجازت دے گا تب نماز پڑھائی جائے گی تو وہاں بھی ولی کے معنی قریب ٹھیک یہ ولی کے معنی ہے قریب اب سمجھیے بات کو یہ کتنے اہم ہے اللہ والے کتنے عظیم ہے اللہ والے ہم نے قرآن پڑھا اللہ نے کہا ہوشیار خبردار متنبہ گوش بر آواز ہم نے کہا بڑی اہم بات آنے والی ہے بڑی قابل غور بات آنے والی ہے بڑی بہت ہوشیار کروایا جا رہا ہے انتہائی توجہ دلائی جا رہی ہے بہت زیادہ ہم کو کہا جا رہا ہے ہوشیار ہو جاؤ کان دھر لو بات پر کان رکھو آواز پر بار بار یہ کہا جا رہا ہے یہ لفظ اعلیٰ جب عربی زبان میں بولتے ہیں تو یہ عربی پڑھے لکھے لوگوں سے پوچھو کہ اس کی اہمیت کیا ہے اس کے بعد والا آنے والا کلام بڑا اہم ہوتا ہے قرآن کہتا ہے اعلیٰ اور پھر آگے بات کیا بے شک اللہ کے ولیوں کو نہ کوئی غم ہے نہ کوئی خوف ہم نے کہا اتنا ڈرایا گیا
اتنا ہوشیار کیا گیا اور بات آگے ہوئی ہلکی پھلکی سی, بات آگے ہلکی پھلکی اور اتنا ڈرایا گیا, اتنا ہمیں سمجھایا گیا, اتنا متنبہ کیا گیا. اللہ کے ولیوں کو کوئی خوف نہیں, اللہ کے ولیوں کو کوئی رنج نہیں, اتنی بات کہہ کر کے آگے بات بڑھا دی گئی اور ہمیں اتنا ہوشیار کیا گیا. مطلب یہ اللہ کے ولی ہے, یہ اللہ کے قریب ہے. جب یہ اللہ کے قریب ہے تو میرے محمود یہ تیرے قریب ہے, ہوا کرے. ہمیں کیا فائدہ ہے, ہمیں کیا فائدہ ہے, یہ تیرے قریب ہے تو ان سے ہمیں کیا فائدہ, ہمیں اتنا کیوں ہوشیار کیا جا رہا ہے. تو میاں ایک بات بتاؤں میں آپ کو, دنیا میں کوئی ایک بھی انسان ایسا نہیں ہوگا جس کا دل اللہ کے کا قرب نہ چاہتا ہوگا. بولو سب کے دل چاہتے ہم اللہ کے قریب ہو جائیں, سب کا جی چاہتا ہے ہم اللہ کے قریب ہو جائیں, چاہتا ہے نا سب کا دل چاہتا ہے کہ میں اللہ کے قریب ہو جاؤں. مگر اللہ کی پکارتی ہے میرے بندے تو مجھ سے قریب ہونا چاہتا ہے, تیرا قریب ہونا ناممکن محال, تو قریب نہیں ہو سکتا. کیوں؟ اس لیے کہ تو مادہ والا, مادیات والا, مکان والا, مکانیات والا, جسم والا, جسمانیات والا, اور تو جس سے قریب ہونا چاہتا ہے وہ مکان سے زیادہ, مکانیات سے زیادہ, مادہ سے زیادہ, مادیات سے زیادہ, جس کو جسمانیات سے زیادہ. تو جب تو جس کو جب تو جس کو جسمانیات سے زیادہ تو تو اللہ سے قریب ہو رہا ہے. تم ان کے قریب ہو جاؤ گے اللہ تمہیں اپنے قریب کر لے گا. اب جب اپنے قریب کر لے گا یہ اللہ کے قریب ہے, اور جو اللہ کے قریب ہے انہیں کوئی غم بھی نہیں ہے, انہیں کوئی خوف نہیں ہے. اور جب ہم ان کے قریب ہو جائیں گے تو ہم بھی بے غم, بے خوف, پھر ہمیں بھی کوئی غم نہیں ہوگا, ہمیں بھی کوئی خوف نہیں ہوگا. ہے نا بات صحیح؟ اب ذرا ایک منٹ کے لیے یہاں جاؤ. اللہ کے ولی کو خوف نہیں ہے, ڈر ہے ہی نہیں. انسان ڈرتا کتنی چیزوں سے, اس کی ایک لسٹ بناؤ جی, ایک فہرست تیار کرو. کیا بات ہے, انسان ڈرتا کتنی چیزوں سے؟ انسان ڈرتا ہے جہالت سے. انسان جاہل رہنا نہیں چاہتا. دلیل ہے میرے پاس یار اس بات کی, بہت یہ الگ بات ہے. سب سے بڑا ہے بھی یہی ہے کہ آج مسلمانوں میں سب سے بڑی خرابی اور سب سے بڑا عیب یہی پیدا ہو گیا کہ مسلمان جاہل رہنا چاہتا ہے. اور میاں نیٹ کا زمانہ آیا آج, انٹرنیٹ پر اپنی رپورٹیں پڑھیے. آج دنیا جب سروے کرتی ہے نا, زمانہ جب جانچ کرتا ہے دنیا کی, اس میں مسلمانوں کو کہاں رکھا جاتا ہے معلوم ہے؟ کہ دنیا میں سب سے زیادہ پچھڑے ہوئے ہیں مسلمان. علمی میدان میں بھی اور معاشی میدان میں, اور خاص طور سے ہندوستان میں سب سے زیادہ جاہل اگر